لاک ڈاؤن پر عمل درآمد ہوا کہ نہیں؟ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار ان ایکشن، مختلف شہروں کے فضائی دورے۔ وزیر اعلیٰ نے لاہور، شیخوپورہ اور قریبی شہروں کا فضائی جائزہ لیا۔ عثمان بزدار نے مارکیٹوں اور ٹریفک کی صورتحال کا معائنہ بھی کیا اور افسران کو احکامات جاری کیے۔ ان کا کہنا تھا کہ عوام کے تحفظ کے لیے تمام ضروری اقدامات تسلسل کے ساتھ جاری رہیں گے اور یہ لاک ڈاؤن 25 اپریل تک جاری رہے گا۔